الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو تلقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بألومه وألومكم في الدارين آمين إلى أن قال فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بهذا بعثتم انما جئتكم من عند الله بما بعثني به فقد بلغتكم ما ارسلت به اليكم فان تقبلوه فهو حظكم في الدنيا والاخره وان تردوه علي اصبر لامر الله حتى يحكم الله بيني وبينكم. حضور پاک نے فرمایا کہ تم جو مجھ سے مطالبات کر رہے ہو میں اس لیے تو نہیں بھیجا گیا کہ میں آ کے مکے میں پہاڑوں کو ہٹا دوں اور نہریں جاری کر دوں اور باغات لگا دوں. اللہ نے مجھے بھیجا ہے اپنی توحید و رسالت کی دعوت دینے کے لیے, وہ میں نے پہنچا دی. اب اگر تم مان لو گے تو تمہارا دنیا و آخرت میں بھلا ہوگا, اور نہیں مانو گے تو میں حکم کر صبر کروں گا حتیٰ کہ اللہ فیصلہ کرے ہمارے اور آپ کے درمیان. قالوا فإن لم تفعل لنا هذا فخذ لنفسك فاستغفر ربك أن يبعث ملكا يصدقك بما تقول ويراجعنا عنك. کہنے لگے اچھا اگر یہ ہماری بات آپ نہیں مانتے تو کم سے کم اپنے لیے تو کریں نا, کہ اپنے رب سے سوال کریں کہ اللہ پاک فرشتہ بھیجے جو آ کے آپ کی تصدیق کرے اور پھر آپ ہمیں بتائیں وہ کیا کہتا ہے. وَتَسْأَلُهُ فَيَجْعَلْ لَكَ جَنَّاتٍ وَكُنُوزًا وَقُصُورًا مِنْ ذَهَبٍ وَفِضَّةٍ. اور آپ اللہ سے مانگیں, چلو ہمارے لیے نہیں اپنے لیے تو مانگیں, کہ آپ کے باغات ہوں, خزانے ہوں, آپ کے محل ہوں, سونا چاندی ہو. وَيُغْنِيكَ بِهَا عَمَّا تَرَاكَ تَبْتَغِي, اور آپ کو دنیاوی کاموں سے نجات مل جائے. کما فإنک بالأسواق وتلتمس المعاش كما تلتمس. اب تو یہ ہے کہ آپ بازاروں میں بھی جاتے ہیں اور رزق تلاش کرتے ہیں جیسے ہم تلاش کرتے ہیں, پھر فرق کیا رہا آپ کے اور ہمارے درمیان. حتیٰ نعرف فضل منزلتک من ربک ان کنت رسولا كما تزعم, تاکہ ہمیں تو پتہ چلے کہ آپ رسول ہیں اور اللہ کے آپ کا یہ مقام ہے. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما انا بفائل ما انا بالذي يسر ربه هذا وما بعثت اليكم بهذا. میں یہ نہیں کرنے والا, میں یہ بھی نہیں مانگوں گا. مجھے جس کام کے لیے بھیجا گیا ہے الحمدللہ, اللہ نے مجھے کیوں بھیجا ہے, اللہ پاک نے مجھے اس لیے بھیجا ہے ولكن الله بعثني بشيرا ونذيرا, کہ ایمان والوں کو خوشخبری دوں اور انکار کرنے والوں کو اللہ کے عذاب سے ڈراؤں. فَإِن تَقْبَلُوا مَا جِئْتُم بِهِ, اگر مان لو تو ٹھیک ہے. فَأُعَذِّبُكُمْ فِي الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ, تمہیں دنیا آخرت کا بھلا ہوگا. وَإِن تَرُدُّوا عَلَيَّ أَصْبِرُ لِأَمْرِ اللَّهِ,
اگر تم انکار کرتے ہو تو میں صبر کروں گا جو اللہ فیصلہ فرمائے. کالو فاسکت السماء کما زعمت ان ربک ان شاء فعل ذلک فانا لن نؤمن لک الا ان تفعل. کہنے لگے اچھا ایسا کرو کہ تم آسمانوں کا کوئی ٹکڑا ہم پر گرا دو, اگر تمہارا خدا یہ کر سکتا ہے تو کرے, ورنہ ہم نہیں ایمان لائیں گے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی اللہ کی حال, اللہ چاہے تو آپ کو عذاب دے, چاہے تو نہ دے. انشاء فعل بکم ذلک. فقالوا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اما ربک انا سنجزماک ونسرک اما سألناک کانو ونطلب منک ما نطلب قدم الیک بعلمک ما تراجعنا به. تو انہوں نے کہا اچھا اگر اللہ کو علم ہے تو ہمیں خبر تو ملنی چاہیے. وَيُخْبِرُكَ مَا هُوَ سَانِيٌ فِي ذَلِكَ مِنْ عَيْدَا لَمْ نَقْبَلْ مِنْكَ مَا جِئْتَنَا بِهِ. اور یہ بھی ہمیں پتہ لگے کہ اگر ہم آپ پر ایمان نہ لائیں تو اللہ ہمارے ساتھ کیا کریں گے. فَقَدْ بَلَغَنَا أَنَّهُ إِنَّمَا يُعَلِّمُكَ هَذَا رَجُلٌ بِالْيَمَامَةِ يُقَالُ لَهُ الرَّحْمَنُ. کہہ رہے کہ ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ آپ رسول نہیں ہیں بلکہ یمامہ میں ایک آدمی ہے جس کا نام ہے, وہ آپ کو سکھاتا ہے. نعوذ باللہ. وَإِنَّا وَاللَّهِ لَا نُؤْمِنُ بِالرَّحْمَنِ أَبَدًا, ہم نہیں مانتے رحمان کو. فَقَدْ أَعْذَرْنَا إِلَيْكَ يَا مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَمَّا وَاللَّهِ لَا نَتَّبِعُكَ مَا فَعَلْتَ بِنَا تَعْنُ حَرِكَكَ وَتُحْرِكَنَا لَا نَتْرُكَكَ. ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے, یا تو آپ اللہ سے عذاب مانگ کے ہمیں ہلاک کر دیں ورنہ ہم آپ کو ہلاک کریں گے. وَقَالَ قَائِلٌ نَحْنُ نَعْبُدُ الْمَلَائِكَةَ وَهِيَ بَنَاتُ اللَّهِ, ہم اللہ کے فرشتوں کی عبادت کرتے ہیں, وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. وقال قائل منهم حتى تأتي بالله والملائكة قبيلا, ان میں سے ایک کہنے لگا کہ ہم ایمان نہیں لے آئے, آپ ایسا کہیں فرشتوں کو سامنے لے آئے ہمارے. فلما قالوا ذلك قام رسول الله عنهم, حضور کھڑے ہو گئے. وقام معه عبد الله بن ابي اميه بن المغيث بن عبد الله بن عمر المخزوم وہو ابن احمدی آتی کا طیب نظر المطلف. فقال یا محمد ارزانی کا قوم کا معرضو فلن تقبلہ منہم ثم سالو کا. قوم نے ایک بات کہی آپ نے وہ بھی نہیں مانی. ثم سالو کا لئے انفسیم امورن لیارفو بی آمن زیدہ من اللہ ابن تفار ذالک. پھر انہوں نے کہا کہ چلو اپنے لیے تم کو سونے چاندی کے محل تک ہمیں پتہ تو لگے, وہ بھی نہیں مانی. ثم سالو کا انتاج اللہم ما تخففهم بہی من العذاب. پھر انہوں نے کہا کہ جیسے عذاب سے ہمیں ڈراتے ہو وہ عذاب ہم پر نازل کرو. فَوَلَّا إِلَىٰ أُمَرْ بِقَابَدْنَا اتَّعَتَ تَخْرِ السَّمَائِ سُلَّمَنْ. ہاں ایسا کریں کہ آپ آسمان پہ جائیں. سُمَّ تَرْقَا فِيهِ وَانَنْ, تو ہم دیکھتے رہیں. حَتَّا تَعْتِيَا وَتَعْتِي مَا كَبِ صَحِيفَةٍ مَنْشُورَةٍ, وہاں سے لکھا ہوا خط لے آئیں کھلا ہوا. وَمَا كَعَرْبَاتٌ مِنَ الْمَلَائِكَةِ يَشْهَدُونَكَ أَنَّكَ كَمَا تَقُولُ, اور چار فرشتے بھی اترے آپ کے ساتھ جو تصدیق کریں کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. وَأَيْمُ اللَّهِ لَوْ فَعَلْتَ ذَلِكَ لَظَنَنْتُ أَنِّي لَا أُصَدِّقُكَ, کہ اگر آپ ایسا کریں بھی تو میں پھر بھی تصدیق نہیں کروں گا. سُنَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَسِلَىٰ أَهْلِي حَزِينًا آصِفًا, حضور بڑے اداس ہو کے لوٹے. مِمَّا كَانَ مَا فِيهِ مِنْ قَوْمِهِ نَدْعُوهُ, جب انہوں نے خود بلایا تھا تو حضور کو امید تھی کہ میری بات سنیں گے, لیکن انہوں نے کوئی نہیں سنی. ولم مار عامل مباعد دھیمی یاہو واقع دار باہو زیاد میں عبداللہ البکائی انسا کے حد دنی بات و اہل علم ان سعید بن جبین و اکرامت ان عبادت کا مثل او سوا و حاد المجلس والذی اجتماع اڑائے لہو لو علم اللہ من من یسالون ذارک استرشادا لو جیبو الیہی. یہ جو انہوں نے مجلس بنا کے حضور کو بلایا تھا, اللہ جانتے ہیں اگر واقعی یہ سوال کر رہے تھے ہدایت کے لیے تو اللہ پورا کر دیتے. یہ تو ضد تھی نا, ایک چیز دکھاؤ میں نہ مانوں, ایک چیز دکھاؤ پھر میں نہ مانوں, تو پھر تو نعوذ باللہ نبی اس کے محتاج ہو گئے کہ جو وہ کہے وہی معجزہ دکھائیں. بلا کے نالی مانم انمایت منظار کا کفرن و انادن, وہ جو کچھ مانگ رہے تھے وہ سرکشی تھی. فقیر حسین شیتا ام آتینا ہم ما سالو فین قبر ضبط ہم عذاب اللہ وضب واحد من العالمین. حضور نے فرمایا میرے محبوب آپ گھبرائیں نہیں, اگر آپ چاہیں وہ جو مانگتے ہیں ہم دے دیں,
یا پھر اگر آپ چاہیں تو توبہ کا دروازہ کھلا ہے چھوڑ دیں، جن کے مقدر میں ہدایت ہے ان کو مل جائے گی، جن کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے نہیں ملے گی۔ وَإِنْ شَرَفَتَاتُ عَلَيْهِمْ بَابُ التَّوْبَةِ وَالرَّحْمَةِ فَقَالَ بَلْ تَفْتُ عَلَيْهِمْ بَابُ التَّوْبَةِ وَالرَّحْمَةِ، بس توبہ اور رحمت کا دروازہ کھلا رکھیں، جن کے مقدر میں ہدایت ہے وہ توبہ کر لیں گے۔ کمال قدم ذاک فی حدیث ابن عباس زبیر بن عوام عیدن عند قولہ وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون وآتینا ثمود الناقۃ مبصرۃ فظلموا بها وما نرسل بالآیات الا تخویفا وقال تعالی وقالوا ما لهذا الرسول، یہ کیسا پیغمبر ہے، روٹی کھاتا ہے، کھانا کھاتا ہے، یاکل الطعام یمشی فی الاسواق لولا انذر الیہ ملک فیکون معہ نذیرا، اس پر کوئی فرشتہ کیوں نہیں ساتھ چلتا، او یلقی الیہ کنز او تکون لہ جنۃ یاکل منہا وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسورا، کافر کہنے لگے کہ بات نہ سنیں، اگر سنیں کہ معنی یہ ہے کہ آپ اے تو اس پر تو کوئی جادو ہوا ہوا ہے، انظر کیف ضربوا لک الامثال فضلوا فلا یستطیعون سبیلا، اللہ نے فرمایا میرے محبوب دیکھیں کیسی مثالیں دے رہے ہیں، ایک گمراہ ہوئے ہیں اللہ جانتے ہیں، تبارک الذی ان شاء جعل خیر من ذلک جنات تجری من تحتها الانہار ویجعل لک قصورا، اللہ نے فرمایا اللہ اور چاہیں اگر تیرے لیے اس سے بھی بہتر جن باغ بنا پیدا کر سکتے ہیں، محل بھی دے سکتے ہیں، بل کذبوا بالساعت واتنا من کذب بالساعت سعیرا، اصل یہ ہے کہ یہ قیامت کے ہی منکر ہیں اور ہم نے ان کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے۔ وقوله تعالی تتفجر لنا بالارض ينبوا ينبوا معنی العین الجاری، نہر جاری ہو جائے، سالو ہوئیں اجرن ہم عین معین فی ارض الحجاز ہا ہنا و ہا ہنا وذالک سالنا اللہ تعالی یسیر، اللہ پر تو کوئی مشکل نہیں تھا، لو شاء فعل ہوا جاؤ بھی راجی ہما سالو وہ طلب ولكن علم انهم لا يهتدون، لیکن اللہ جانتے تھے کہ سب کو دیکھنے کے بعد پھر بھی نہیں مانیں گے، کما قال ان الذين حقت عليهم كلمه ربك لا يؤمنون، جن پر فیصلہ ہو چکا ہے وہ ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، ولو جاءتهم كل آية تتبع العذاب الأليم، چاہے ان کو ہر معجزہ دکھاؤ نشان، لیکن یہ عذاب نہیں جب تک کہ عذاب نہ آئے، ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبل ما كانوا ليؤمنوا، اگر ہم فرشتے بھی اتار دیں، اگر ہم مردوں کو کھڑا کر دیں وہ بھی بات کریں اور ان کے سامنے ہر چیز آ جائے، یہ پھر بھی ایمان نہیں لے آئیں گے۔ وقوله تعالى تسكر السماء كما زعمت انك وعدتنا ان يوم القيامه نشك فيه السماء وتهي وتذل اطرافها، کہنے لگے اچھا ایسا کریں، آپ کہتے ہیں نا کہ آسمان پھٹ جائیں گے تو ابھی ہم پر آسمان گرا دیں، فاجل ذلك في الدنيا واس کی تھا کا سمن اے کتان کا قول ہی اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك وانت علينا حجارة من السماء، اسی طرح ایک آدمی اس علاقے سے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر تشریف لے گئے تھے اور انہوں نے کھانا نہ دیا، مہمان نوازی نہ کی، فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، وہ آئے اتفاق سے مکہ مکرمہ میں تو مشرکین مکہ کی ان سے بات ہوئی، تو مشرکین مکہ میں سے ایک سردار نے ان سے کہا کہ یار تم کیسے بخیل ہو کہ اللہ کے پیغمبر تمہارے پاس آتے ہیں تمہاری بستی میں تم کھانا بھی نہیں دیتے ہو، تم تو بڑے بدبخت لوگ ہو، انہوں نے کہا آپ سے ہم کم ہیں، تو وہ مشرکین حیران ہوئے کہنے کیسے، انہوں نے کہا ہم نے یہ تو نہیں مانگا کہ اللہ ہم پر آسمان سے پتھر برسا، تم نے تو یہ مانگا ہے کہ انکان ہذا ہو الحق ہم تیرا لیں گا حجاز، تو تم زیادہ بے وقوف ہو یا ہم زیادہ بے وقوف ہو، تو پھر مشرکین مکہ سے کوئی جواب نہ بنا وہ چپ۔ اسی طرح ایک تاریخ میں عجیب واقعہ آیا ہے جس کو حضرت قاری محمد طیب صاحب نے بھی لکھا ہے اپنی کتابوں، اور مولانا ارشد مدنی جو ہے نا حضرت حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے سب بیمار ہیں، دعا کریں اللہ ان کو شفا دے، چونکہ اس وقت ہندوستان میں عالم اور مجاہد مسلمانوں کے لیے لڑ رہا ہے اور دوسرا کوئی نہیں، یہ واحد آدمی ہیں جو جہاد کر رہے ہیں،
ان کے والد بھی اسی شان والے تھے، انگریزوں سے جہاد کرتے رہے، اور یہ بھی ماشاء اللہ یعنی الورد سرم لے ابھی اپنے باپ کے طریقے پر ہیں، اور پورے مسلمانوں کو جہاں کانٹا بھی چبھتا ہو نا یہ پہنچتے ہیں. لیکن بیمار ہیں، شاید دہلی اسپتال میں ہیں، اللہ شفا کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمائے، اور اللہ ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. بہت بڑے امتحان میں اللہ ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرمائے. کئی عذاب انہوں نے دیکھے ہیں اور روز دیکھ رہے ہیں، گجرات میں، سورت میں، کشمیر میں، اور اللہ کے سوا کوئی مدد کرنے والا بھی نہیں ہے. تو انہوں نے لکھا ہے ایک بزرگ کا کہ ان کو خواب میں دکھلایا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، اور ایک طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھے ہیں، اور دوسری طرف حضور کی امت کے بڑے بڑے علماء بیٹھے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا حضور پاک سے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ آپ کی حدیث ہے کہ انبیاء علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، کہ میری امت کے علماء جو ہیں وہ بنو اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہوں گے، یہ حدیث آپ کی ہے اپنے بارے میں آئے؟ تو اس نے کہا کہ میری علماء بیٹھے ہیں، پھر ان سے میں کچھ پوچھتا ہوں. ہر گھر پوچھو. انہوں نے ایک عالم کو مخاطب کیا، فرمایا بھی تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے جناب نام جو بتانا شروع کیا نا، اپنا باپ دادا حضرت آدم تک سلسلہ پہنچا دیا. تو موسیٰ علیہ السلام بڑے ناراض ہوئے، انہوں نے کہا میں نے تمہارا نام پوچھا تو تم نے علم کی تفصیل کیوں شروع کر دی؟ میں نے تمہاری کوئی ہسٹری پوچھی تھی؟ میں نے پوچھا تمہارا نام کیا، بس نام بتا دو. انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام آپ ناراض کیوں ہو رہے ہیں؟ اللہ نے بھی تو آپ سے صرف یہی پوچھا رہا ہے کہ ما تلک بیمینک کا یا موسیٰ، کہ موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ جواب دیتے تھے کہ لکڑی ہے بس. آپ نے پھر یہ کیا شروع کر دی؟ ہے آسایا وحش بھی اعلیٰ غنمی ولی اتوقع علیہ وحش بھی اعلیٰ غنمی ولی فی مار بخرا، یہ آپ نے لمبی تفصیل کیوں بیان کی؟ اگر تمہیں حق ہے تو مجھے بھی حق ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا حضور آپ واقعی سچ فرماتے ہیں، آپ کے علماء کی واقعی یہ شان ہے کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل. تو اس لیے انہوں نے قریشیوں کو ناک میں دم گیا، انہوں نے کہا تم ہمیں کہتے ہم نے چلو ہم نے کھانا نہیں دیا نا، یہی بد گستاخی کی، لیکن تم نے تو اللہ کا عذاب مانگا ہے کہ اگر یہ حق ہے تو انتر علینا حجارت من السماء ابھی تنا بے عذاب علیم، تو تم زیادہ بے وقوف ہو کہ ہم زیادہ بے وقوف ہو؟ تو اس کے بعد پھر ان کو کوئی جواب نہیں بنا. کذالک سارا قوم شعیب من وقالو اسکت علینا کسفا من السماء ان کنت من الصادقین. قوم شعیب نے بھی مانگا تھا کہ واقعی اگر آپ نبی ہیں اور ہمیں ڈراتے ہیں تو گرائیں اللہ کے آسمان سے عذاب ہم پر. نتیجہ یہ نکلا کہ عذاب آ گیا. فآقبہم اللہ بعذاب یوم الذلہ انہ کان عذاب یوم عظیم. واما نبی الرحمت نبی التوبۃ المبعوث رحمۃ للعالمین فسار انذارہم وتعجیلہم. لیکن ہمارے پاک نبی رحمت دو عالم، نبی الرحمہ ہیں، نبی التوبہ ہیں، آپ کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا، تو آپ نے عذاب نہیں مانگا، آپ نے اللہ ان کو مہلت دے، مہلت دے، توبہ کا دروازہ کھلا رکھے، شاید مسلمان ہو جائیں. لَعَلَّ اللَّهَ يَخْرُجَ مِنْ أَصْلَابِهِمْ مَنْ يَعْبُدُهُ لَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا، شاید یہ مسلمانوں ان کی نسلوں میں کوئی مسلمان پیدا ہو جائیں. وَكَذَٰلِكَ وَقَعَ، اسی طرح ہوا. فَإِنَّ مِنْ هَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ ذُكِرُوا مِنْ نَسْلٍ بَعْدَ ذَٰلِكَ، ان لوگوں میں بہت لوگ اسلام لے آئے. حسن صحت عبداللہ ابن نبی امیہ الذي تبع النبي وقال له ما قال اسلم اسلاما تاما، حتیٰ کہ عبداللہ ابن نبی امیہ جو زیادہ اعتراض کر رہا تھا وہ بھی مسلمان ہو گئے.
اور پورا اسلام ایمان کے ساتھ صحیح طریقے سے اسلام لے آیا. اچھا ایک سوال ان کا یہ بھی تھا کہ او یقول لك بیت من زخرف, سونے کا آپ کا گھر ہو. قال ابن عباس میں جاہد وقتادہ والذہب وکذلک وفی قرات مسعود, او یقول لك بیت من ذہب او ترقا فی السماء ای تصل فی سلم, یا آسمان پہ چڑھ جو ہم دیکھتے رہیں. ولن نؤمن کہ تنزل علینا کتابا نقرأه, پھر بھی ہم ایمان نہیں لائیں گے اوپر جا کے ہمارے لیے لکھا ہوا خط بھی لے آئیں. اے مکتوم فی الی کل واحد واحد صحیفہ, ہر ایک کے نام خط ہو کہ ھذا کتاب من اللہ فلان بے فلان, تصبح موضوعۃ اندرازی, جب اٹھے تو خط اللہ کا رکھا ہو. قل اللہ نے فرمایا میرے نبی ان کو جواب دے دو, کیا کہہ رہے ہیں بتا دو ان کو کہ میں اللہ کا نبی اور اللہ کا پیغمبر اور انسان ہوں, میرے ہاتھ میں تو نہیں ہے کہ میں آسمانوں پہ چڑھ جاؤں. قل سبحان ربی ان کنت الا بشرا رسولا, اے سبحانہ تعالیٰ تقدم احد بین یدیہ فی امر نور سلطانہ ملکوتہ, اللہ کے معاملے میں کون طاقت رکھتا ہے. بل هو الفعال لما یشاء, اللہ جو چاہے کرے. ان شاء اجابکم الی ما سألتم و ان شاء لم یجبکم, اللہ چاہے تو جو مانگا تمہیں دے یا نہ دے. وما انا الا رسول الیکم, میں تو اللہ کا رسول ہوں. ابلغکم رسالات ربی وانصح لکم وقد فعلت ذلك, میں اللہ کا پیغام پہنچاؤں اور خیر خواہی کروں, میں نے کر دیا ہے. وامرکم فیما سألتم الی اللہ, جو تم مانگتے ہو وہ معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. قال الامام احمد بن حنبل حدثنا علی بن اسحاق حدثنا المبارکات یا ابن ایوب ان عبید اللہ بن زید ان علی بن یزید ان قاسم ابی امامت النبی قال او رضا علی ربی لیجعل لی بطا مکر ذہبا, اللہ نے مجھے فرمایا تھا کہ میرے محبوب اگر آپ چاہو تو ہم آپ کے لیے یہ پہاڑ سونے کا بنا دیتے ہیں. میں نے کہا یا اللہ نہیں. فقلت لا یا رب ولکن اشبع یوما واجوع یوما, مجھے تو اتنا دے دیں کہ ایک دن کھا لوں ایک دن بھوکھا رہوں. فاذا جعت تضرعت الیک وذکرتک, جب بھوک لگے تو آپ سے مانگوں. فاذا شبعت حمدتک وشکرتک, اور جب مجھے مل جائے نعمت تو تیرا شکر ادا کروں, بس مجھے اتنا چاہیے. رواہ الترمذی فی الزہد عن سوید بن سنن بارک بہی وقال آزادی سن حسن وعلی ابن یزید رضاہ فی الحدیث, واللہ اعلم.